جنہوں نے نماز کو ضائع کیا وہ عنقریب جہنم کے خاص طبقے میں ڈالے جائیں گے۔ جس نے جان بوجھ کر نماز ترک کی بالیقین اس نے کفر کیا۔ بے نمازی کی عمر میں برکت نہ ہوگی۔ صالحین کی علامت بے نمازی کے چہرے سے ہٹا دی جائے گی۔ بے نمازی جب مرے گا تو ذلیل ہو کر مرے گا۔ بے نمازی کی دعا قبول نہیں ہوگی۔ بے نمازی بھوک اور پیاس کی حالت میں مرے گا، اس کی پیاس نہیں بجھے گی اگرچہ دریاؤں کا پانی پلا دیا جائے۔ بے نمازی کی قبر تنگ کر دی جائے گی اور آخرت میں سختی سے حساب لیا جائے گا۔ بے نمازی کو کسی عمل کا ثواب نہیں ملے گا۔ بے نمازی کو قید میں ڈالا جائے تا وقتی کے توبہ نہ کرے۔ بے نمازی واجب القتل ہے۔ ترک نماز کفر ہے۔ سلطان اسلام بے نمازی کے لیے قتل کا حکم دے۔ بے نمازی کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کیا جائے۔ بے نمازی سے حنزیر بھی پناہ مانگتا ہے۔